बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, अब मोदी को दुनिया की कोई ताकत फांसी से नहीं बचा सकती। 13 मावराए अदालत कत्ल मोदी के नाम निकल आए। अमित शाह योगी भी बड़ी मुश्किल में फंस गए, जबकि आलमी अदालत का मोदी को पकड़ने का फैसला। मोदी के खिलाफ आलमी अदालत को खत किसने लिखा था? तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। मोदी हिटलर की सारी बदमाशी निकल गई। यूरोपीय यूनियन का मोदी के खिलाफ खतरनाक फैसला। भारत को हर तरफ से घेर लिया गया। 21वीं सदी में भारत पर हिंदुत्व का नजरिया नाफिज करना मोदी सरकार के लिए वबाले जान बन गया। और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि चीन ने कैसे भारत का पानी बंद कर दिया है और लद्दाख से भारत की छुट्टी ने मईशत का भी जनाजा निकाल दिया। इंतहा पसंद मोदी कैसे अपने अंजाम को जा पहुंचा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी सफारती तन्हाई का शिकार हो गया। आलमी वबा में चीन के खिलाफ साजिशों का जाल बिछाना मोदी को महंगा पड़ गया। चीन समेत दुनिया की बड़ी पावर्स भारत से नला हो चुकी हैं और मोदी हिटलर अपनी घटिया हरकतों के बायस न सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में इंतहाई बदनाम हो चुका है। मुतनाज़ा शहरियत एक्ट के दौरान दोस्त ममालिक ने मोदी से मुतालबा किया था कि वो इस काले कानून को वापस लेकिन मोदी ने साफ इनकार किया था, जिसकी वजह से उन ममालिक के अरबों डॉलर्स डूब गए। अब जब चीन ने हिमालय में भारत को दबोच लिया है तो भारत की जानिब से सफारती महाज पर कई एक ममालिक ने ताउन करने से ही इनकार कर दिया है। किसी भी आलमी फोरम पर मोदी आज हक और अपनी पॉलिसियों पर बात करने के काबिल नहीं रहा। मोदी के भारतीय मुसलमानों और मकबूजा वादी में नहते मुसलमानों पर किए गए मजालिम सारी दुनिया के सामने आया हो चुके हैं। मोदी की बुखलाहट में हर गुजरते दिन के साथ साथ इजाफा होता चला जा रहा है, जबकि चीन से शर्मनाक शिकस्त के बाद मोदी ने मासूम कश्मीरियों को अपने मजालिम का निशाना बनाने में तेजी कर दी है। रोजाना भारतीय फौज के हाथों कश्मीरी जवानों की शहादतों और गिरफ्तारियों में तेजी आती जा रही है और भारत का एक ही एजेंडा है कि गरीब को कुचल डालो और अमीरों के पांव पड़ जाओ। अमरीकी गुलाम भारत हमेशा अमरीका के तलवे चाटता रहा। चीन से इबरतनाक शिकस्त के बाद जब मोदी ने अमेरिका की मदद चाही तो अमेरिका ने उसे भारत का अंदरूनी मामला करार देकर चीन पर हमला करने से इनकार कर दिया। मोदी अब दोबारा चूंकि चीन से कोई नया तनाज़ा या बदला लेने की पोजीशन में नहीं है, लिहाजा उसने अपनी शर्मिंदगी और अजीमत छुपाने के लिए बेगुनाह और नहते कश्मीरियों पर एक बार फिर जुल्म तशद्दुद का बाजार गर्म कर दिया है। चीनी फौज की लातें खाने वाला भारत अब अपनी चौधराहट दिखाने के लिए मकबूजा वादी में रोजाना की बुनियादों पर कश्मीरी नौजवानों की गिरफ्तारियां और उन्हें शहीद करने पर कमर बस्ता हो चुका है। हर इलाके में नाके लगाकर भारतीय फौज कश्मीरियों का घर से बाहर निकलना महाल बना रही है और अखंड भारत का ख्वाब देखने वाले मोदी का अखंड फिलहाल चीन की तरफ से तो नहीं हो सका और ना ही होगा। मोदी ने सोचा कि कश्मीरियों पर जुल्म ढाकर उन्हें मजीद कमजोर बनाकर शायद अखंड भारत का सपना पूरा किया जा सके। एक बात तो तय हो गई कि वो दौर गुजर गया जब इंडिया कश्मीरियों पर जुल्म करता था और या तो वो दुनिया को इसका इल्म नहीं होने देता था या फिर कम आवाज उठने की वजह से दुनिया इस मामले पर तवज्जो नहीं देती थी। अब पाकिस्तान पूरी कुव्वत के साथ हर आलमी फोरम पर अपने मसाइल पेश करने से पहले मासूम कश्मीरियों के हक के लिए आवाज उठाता है और भारतीय फौज के इन पर किए गए मजालिम को बेनकाब करता है। और यूं हर मुल्क आज मकबूजा वादी के मसले से ना सिर्फ वाकिफ है बल्कि भारत और
اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا امیج پوری دنیا کے سامنے انتہائی خراب ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اب ہر بھارتی ہندو کی حرکت پر نظر رکھی جاتی ہے۔ مسلمانوں کے خلاف کسی بھی حرکت یا سوشل میڈیا پر مسلمانوں کے خلاف غیر مہذب زبان استعمال کرنے پر نہ صرف انہیں ملازمت سے فارغ کر دیا جاتا ہے بلکہ جرم کی نوعیت کی بنا پر ان پر مقدمے بھی درج کیے جاتے ہیں۔ یہ سب پاکستان کی وجہ سے ممکن ہوا ہے۔ اگر مودی بھارتی مسلمانوں یا مظلوم کشمیریوں سے ان کے جائز حقوق چھینے گا تو سکھ کا سانس یہ انتہا پسند ہندو بھی نہیں لے سکیں گے۔ مودی مسلمانوں اور پاکستان سے نفرت رکھتا ہے تو اب پاکستان بھی اسے نفرت اور دشمنی کی وجہ فراہم کرنے میں کسی قسم کی کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کر رہا۔ حال ہی میں پاکستان نے بھارت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بھارت کی ایک بار پھر نیندیں حرام کر دی ہیں، جس سے مودی پاکستان سے نفرت میں مزید تلملا اٹھا۔ پاکستان کے گورنر پنجاب ایک ایسی شخصیت ہیں جن کی دنیا بھر میں ایک پہچان ہے۔ وہ ہاؤس آف کامرس میں پہلی مسلم شخصیت کا اعزاز بھی رکھتے ہیں اور ان کی ساری زندگی برطانیہ اسکاٹ لینڈ میں گزری ہے۔ بھارت کے ہر اقدام پر ان کی گہری نظر ہے۔ دنیا بھر میں وہ اپنی ایمانداری اور سچائی کے باعث جانے جاتے ہیں اور بحیثیت پاکستان کے گورنر پنجاب ان کی آواز خاصی معتبر مانی جاتی ہے۔ انہوں نے حال ہی میں برطانوی پارلیمنٹ کو ایک خط لکھ کر بھارت کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے عیاں کر دیا ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کے ہاتھوں 13 ماورائے عدالت قتل اور نہتے شہریوں پر مظالم کے خلاف برطانوی پارلیمنٹ کو خط لکھ دیا ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی جانب سے لکھے گئے خط میں مقبوضہ وادی میں بھارتی بربریت کو بے نقاب کیا گیا اور بھارتی مظالم کا معاملہ برطانوی پارلیمنٹ میں فوری طور پر اٹھانے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری محمد سرور نے مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم اور خط کے بارے میں ویڈیو بیان بھی جاری کیا ہے۔ برطانوی حکومت اور اراکین مقبوضہ وادی میں ظلم کے خلاف کردار ادا کریں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کسی جنگلی اور خونخوار درندے کی طرح نہتے کشمیریوں کے خون کا پیاسا ہو چکا ہے۔ بھارتی بربریت اپنے عروج پر ہے اور گزشتہ دن بھی مزید 18 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے۔ انتہا پسند اور جنونی مودی بھارتی مسلمانوں اور کشمیریوں پر ظلم و بربریت کی انتہا کر رہا ہے۔ عالمی برادری فوری طور پر بھارت سے اس معاملے میں جواب طلب کرے۔ مودی کو عالمی عدالت میں گھسیٹے کیونکہ بھارت یا مقبوضہ وادی میں مسلمانوں پر جتنے بھی مظالم ہو رہے ہیں ان سب کے ثبوت موجود ہیں۔ مودی کی حرکات کسی بھی مہذب معاشرے کے لیے ناقابل قبول ہے۔ بھارت میں تقریباً 24 کروڑ مسلمان آباد ہیں لیکن ان کی زندگیاں اور مال و جائیداد کچھ بھی محفوظ نہیں رہا۔ مودی انتہا پسند ہندوؤں اور RSS نامی دہشت گرد تنظیم کے ذریعے مسلمانوں کو اور ان کے جان و مال کو نذر آتش کروا رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مودی مسلمانوں سے شدید خوف زدہ ہے اس لیے وہ انہیں ظلمانہ طریقے سے کچل کر ختم کر دینا چاہتا ہے۔ دوستو، مودی سرکار کا اب بچنا مشکل ہے کیونکہ بھارت میں مودی سرکار کے خلاف بڑی آوازیں اٹھنے لگ گئی ہیں۔ ان میں ایک اور طاقتور آواز کا اضافہ ہو چکا ہے۔ عالمی شہرت یافتہ بھارتی مفکر اشوک سوائن نے نریندر مودی کو بے نقاب کرتے ہوئے بڑے انکشافات کر دیے ہیں۔ انہوں نے ایک نئی ٹویٹ کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مودی صرف اور صرف جھوٹ کے سہارے چل رہا ہے۔ مودی نے پلوامہ کے معاملے پر بھی جھوٹ بولا۔ پلوامہ ڈرامہ بھی آج ساری دنیا کے سامنے کھل چکا ہے کہ کس طرح مودی نے اپنا ہی بارود اپنے ہی بھارتی فوجیوں کو ہلاک کرنے کے لیے استعمال کیا۔ مودی پاکستان کی دشمنی میں اپنے ہی فوجیوں کو مار رہا ہے لیکن اس کے سارے جھوٹ ایک ایک کر کے کھلتے جا رہے ہیں۔ اب مودی نے لداخ کے معاملے پر بھی اپنی ہی قوم اور دنیا سے جھوٹ بولا ہے کہ یہ جنگ بھارت جیت چکا ہے، جبکہ دنیا نے آخرکار دیکھ لیا کہ کس طرح لداخ کے مقام پر چین کے بھارتی فوج کی درگت بنائی گئی۔ آج مودی بھارت کا کھلونا بنا کر اس سے کھیل رہا ہے اور وہ جلد اسے توڑ پھوڑ کر پھینک دے گا۔ اس سے پہلے بھی اشوک سوائن مودی کے کالے کرتوت دنیا کو دکھا چکے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بھارتی عوام نریندر مودی کے مختلف چہرے دیکھے گی اور وہ کبھی روئیں گے اور کبھی ہنسیں گے۔ انہوں نے اس بات کی نشاندہی بھی کی کہ بھارت میں آئندہ انتخابات سے پہلے مزید فسادات بھی عروج پر پہنچ جائیں گے، جبکہ بھارت پاکستان کے ساتھ مزید اشتعال انگیزی بڑھائے گا۔ واضح ہو کہ پاکستان کے خلاف جارحیت ایک ایسا عنصر ہے جو بھارتی سیاست میں بے انتہا مقبول ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو
ویڈیو میں بس اتنا ہی. ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے, اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.